अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की इस वीडियो में पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल के हवाले से 3-4 मुख्तलिफ खबरों का अजमालन जायज़ा लेने की कोशिश करेंगे। नाजरीन, जो वीडियो का थंबनेल आप देख रहे हैं, सबसे पहले आज की इस वीडियो का आगाज़ इसी खबर से करते हैं। नाजरीन, आपको याद होगा कि शहबाज शरीफ साहब अपने वफद के हमरा लंदन गए थे। 2-3 दिन उन्होंने क़याम किया और रोज़ाना कई घंटों पे मुहित नवाज शरीफ साहब के साथ मुलाकातें हुई। चुनाचे वो खबरें लम्हा ब लम्हा इन स्टेप वाइज, इन स्टेजेस, इन फेजेस जो है वो हम तक पहुंच रही हैं। जाहिर है इतने दिन और इतने घंटों अगर मुलाकात हुई है तो बहुत सारे बातें जो है वहाँ पे डिस्कस हुई हैं। हम अपने ज़राए से कंफर्म करते हैं, फिर क्रॉस चेक करते हैं, रिकन्फर्म करते हैं और उसके बाद वो खबर आपके सामने पेश करते हैं। अब नाजरीन, एक और इंकशाफ हुआ है। नवाज शरीफ साहब ने शहबाज शरीफ साहब के ज़रिए और पार्टी के दीगर सीनियर रहनुमाओं के ज़रिए एस्टेब्लिशमेंट तक एक पैगाम पहुंचाने की हिदायत की है। वो हिदायत नाजरीन ये है कि नवाज शरीफ साहब ने कहा है कि एक तरफ हुकूमत है, एक तरफ मुल्क है और दूसरी तरफ हुकूमत और मुल्क को लाहक कई मसाइल हैं। चुनाचे नवाज शरीफ साहब ने कहा है कि यूं समझ लीजिए कि हमारे सामने एक बहुत गहरी खाई मौजूद है और हमें कहा जा रहा है कि हम इस खाई में छलांग लगा दें। हम इस खाई में छलांग लगाने को तैयार हैं, हम इस चैलेंज को कबूल करने के लिए तैयार हैं, लेकिन उसके लिए हमें फ्री हैंड मिलना चाहिए। हम बहुत मुश्किल फैसले करेंगे और उन तमाम तर मुश्किल फैसलों की जिम्मेदारी भी खुद लेंगे। हम जो इक़दामात उठाएंगे उन इक़दामात के सिलसिले में जो रद्द अमल सामने आएगा, जो मसाइल खड़े होंगे, उन मसाइल से निकलने का रास्ता भी हमने खुद तलाश करना है। हम इन हालात में सियासी कीमत भी चुकाने के लिए तैयार हैं। हम जो इक़दामात करेंगे हमें उसकी बहुत भारी सियासी कीमत चुकानी पड़ेगी। हम वो भी चुकाने के लिए तैयार हैं। हम अगर इतना कुछ करने के लिए तैयार हैं तो उसके बदले में हमें भी कुछ यकीन दहानियाँ चाहिए। हमें ठोस यकीन दहानियाँ चाहिए, ठोस यकीन दहानियाँ चाहिए। ये नवाज शरीफ साहब ने यूं समझ लीजिए कि बैनुल सतूर एस्टेब्लिशमेंट को एक सख्त पैगाम भिजवा दिया है, क्योंकि नवाज शरीफ साहब ने कहा कि अनसर्टेनिटी है, मईशत के हवाले से सख्त फैसले लेने की ज़रूरत है। IMF ने भी सख्त शराइत आयद की हैं। पेट्रोल डीजल की कीमतें बढ़ाने, बिजली की कीमतें बढ़ाने के साथ $1 अरब की किस्त मशरूत की है और UAE, सऊदी अरब, कतर, चीन और अमेरिका ने भी यही कहा है कि पहले आपको IMF से किस्त लेनी होगी, उसके बाद हम इमदाद पे गौर करेंगे और उस हवाले से डिस्कशन होगी। चुनाचे नवाज शरीफ साहब ने कहा कि हम वक्ती तौर पे महंगाई भी कर सकते हैं, ये एक मुश्किल फैसला होगा, लेकिन एस्टेब्लिशमेंट को ये यकीन दहानी करानी होगी कि 1.5 साल तक हमारी हुकूमत बरकरार रहेगी, क्योंकि ट्रैक पे लाने में, चीज़ों को ट्रैक पे लाने में हमें वक्त लगेगा। हम शुरू में मुश्किल फैसला करेंगे, उसके बाद हालात को रिकवर कर देंगे, लेकिन अगर हम इतने बड़े जो ना चैलेंजेस कबूल करते हैं, इतने बड़े रिस्क हम लेते हैं, तो उसके बदले में वो हमें जो है यकीन दहानी हुकूमत पूरे करने की कराएगी। पंजाब हुकूमत बनने दी जाए, पंजाब की काबीना फाइनल करने दी जाए। पंजाब हुकूमत बन चुकी है, हमजा शहबाज वज़ीर आला बन चुके हैं, हुकूमत उनकी नहीं है, उनकी काबीना फाइनल नहीं हो रही। ये भी यकीन दहानी इस्टेब्लिशमेंट करा दे। और साथ ही साथ ये कहा कि इमरान खान साहब इस मुल्क में फसाद बर्पा करना चाहते हैं। इमरान खान साहब मुल्क में अनसर्टेनिटी पैदा करना चाहते हैं। इमरान खान साहब की वजह से अनसर्टेनिटी ट्रेड और बिजनेस कम्युनिटी के दरमियान मौजूद है और ये पैगाम भिजवाया है कि आप अपने लाडले को संभाल लें, आप अपने लाडले को संभाल लें।
اگر آپ نہیں سنبھال سکتے تو آپ ہمیں اجازت دیں، میں 4-5 دنوں میں عمران خان صاحب کو سیدھا کر دوں گا، عمران خان صاحب کے خلاف سخت ترین اقدامات اٹھاؤں گا، اور اس اقدامات کے اٹھانے کے بعد جو رد عمل سامنے آئے گا اس کا بھی میں ذمہ دار ہوں گا۔ لیکن آپ کی سپورٹ چاہیے، پھر یہ نہ ہو کہ ہماری حکومت وقت سے پہلے ختم ہو جائے۔ ہمیں کچھ یقین دہانیاں چاہیے، ہمیں انتہائی فری ہینڈ چاہیے، لیکن اگر ہمیں فری ہینڈ نہیں دیا جاتا تو یہ ملک بھی آپ سنبھالیں، یہ معیشت بھی آپ سنبھالیں، یہ حکومت بھی آپ سنبھالیں، یہ حالات بھی آپ سنبھالیں، عمران خان کو بھی آپ سنبھالیں۔ اس طرح ہم حکومت نہیں کر سکتے۔ یہ نواز شریف صاحب کا پیغام تھا، بڑی پیشکش تھی کہ عمران خان صاحب کے ساتھ ہم دو ہاتھ کرنے کے لیے تیار ہیں، اور اس کے بعد کے حالات کے بھی ہم ذمہ دار ہیں، بشرط یہ کہ آپ کچھ یقین دہانیاں کرا دیں، ہمارا ٹینیور مکمل ہونے دیا جائے۔ یہ یقیناً ایک بہت بڑی پیشکش ہے نواز شریف صاحب کی طرف سے۔ اب اس کا آپ کنیکٹ کر لیں، رانا ثناء اللہ صاحب کیا کہتے ہیں؟ رانا ثناء اللہ صاحب کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب فسادی ہیں، وہ فساد برپا کرنا چاہتے ہیں، وہ فساد فی الارض پیدا کرنا چاہتے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہم سمجھتے ہیں کہ ان کا کلا کما ہونا چاہیے، اور ادارے بھی یہی چاہتے ہیں۔ یہ رانا ثناء اللہ صاحب نے میرے خیال میں جو بیان دیا انتہائی سیریس ہے۔ وفاقی وزیر ہیں، وزیر داخلہ ہیں، اور جو متعلقہ ادارے ہیں انہیں ان کے اس بیان کے حوالے سے وضاحت دینی چاہیے۔ دیکھیں، اس طرح غیر ضروری طور پہ آپ ریاستی اداروں کو ہر چیز میں ملوث نہ کریں۔ جیسے نواز شریف نے، دیکھیں جو بھی ہے ان کے ساتھ میرے اختلافات ہیں، انہوں نے رسپانسبلٹی خود کلیم کی ہے کہ آپ درمیان میں نہ آئیں، ہماری حکومت مکمل ہو، حالات جو بھی بنے عمران خان صاحب کے خلاف ہم ایکشن لیں گے۔ اب یہاں پہ نواز شریف نے ان اداروں کو ملوث نہیں کیا، لیکن یہاں پہ رانا ثناء اللہ ملوث کر رہے ہیں کہ ادارے بھی یہی چاہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کا کلا کما ہو جائے۔ تو یہ اداروں کو ایک ملوث کرنے کی، غیر ضروری طور پہ بدنام کرنے کی کوشش ہے۔ میرے خیال میں جو فوج کا ادارہ ہے اور ڈی جی آئی ایس پی آر کو اس حوالے سے ایک موقف دینا چاہیے کہ رانا ثناء اللہ صاحب کا یہ جو بیان جو ہماری طرف وہ منسوب کر رہے ہیں، ہم اس سے اتفاق نہیں کرتے یا کرتے ہیں، دونوں صورتوں میں مطلب ایک موقف دے دے نا، انسرٹینٹی پھر پیدا نہ ہو، کیونکہ اس طرح انسرٹینٹی پیدا ہوتی ہے اور کئی کرداروں پہ پھر سوالات اٹھنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اگر آپ کا سیاسی کردار آپ چاہتے ہیں کہ فوج کا نہ ہو، رانا ثناء اللہ صاحب، تو آپ ان کو اس طرح غیر ضروری معاملات میں دخیل نہ کریں، اور ریاستی اداروں کو بھی ڈیفینیٹلی اس حوالے سے موقف دینا چاہیے۔ اور دوسری طرف ناظرین یہ بھی بتا دوں کہ مریم نواز نے بھی ایک ٹویٹ کیا ہے اور کہا ہے کہ رانا ثناء اللہ کو مخاطب کر کے کہا ہے کہ آپ نے اس عمران خان کو چھوڑنا نہیں ہے۔ یہ جو کہتا ہے کہ میں نے ویڈیو ریکارڈ کی ہے، اور یہ جو کہتا ہے کہ مجھے قتل کرنے کی سازش ہو رہی ہے، وہ ویڈیو ڈھونڈو اور عمران خان صاحب کا یہ جھوٹ بے نقاب کرو، تاکہ اس کا ہر جھوٹ جو ہے قوم کے سامنے آ سکے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ مریم نواز نے رانا ثناء اللہ کو ایک ٹاسک دے دیا ہے نا، کہ عمران خان صاحب کے خلاف سٹرن ایکشن آپ لے لیں، آپ سخت ترین اور اہنی ہاتھوں سے نمٹنے کی ان کے ساتھ کوشش کریں۔ تو اس سے آپ کو اندازہ ہو جانا چاہیے کہ حالات کس طرف جا رہے ہیں۔ اسی لیے اب نگران سیٹ اپ کی بات ہو رہی ہے۔ ملیحہ لودھی کا بطور نگران سیٹ اپ کیئر ٹیکر وزیر اعظم کا نام لیا جا رہا ہے، اور کئی جو وفادار حمایتی صحافی ہیں نون لیگ کے، وہ بھی یہ کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ اب حکومت حالات جو ہیں وہ قبل از وقت انتخابات کی طرف جا رہے ہیں۔ لیکن اگر اب قبل از وقت انتخابات نہیں ہوتے تو ڈیفینیٹلی حالات کی سنگینی میں اضافہ ہوگا اور انسرٹینٹی بڑھے گی۔ لیکن ڈالر 195 پہ چلا گیا ہے، سٹاک مارکیٹ 1600 پوائنٹ نیچے گر گئی ہے، معاشی سرگرمیاں جو ہے وہ انسرٹینٹی کا شکار ہے۔ تو ایسے حالات میں تو شہباز شریف کو قوم سے خطاب کرنا چاہیے تھا کہ وہ کیا کرنا چاہ رہے ہیں، کیا الیکشن کرنا چاہ رہے ہیں، نہیں کرنا چاہ رہے ہیں، ایک بات کر دینا۔ اگر وہ کہیں گے کہ نہیں کرنا چاہ رہے تو انسرٹینٹی ختم ہو جائے گی، کرنا چاہ رہے ہیں تو تب بھی انسرٹینٹی ختم ہو جائے گی۔ تو حالات اتنے سنگین ہو چکے ہیں کہ متقاضی ہے کہ وزیر اعظم قوم سے خطاب کریں، لیکن ڈیفینیٹلی عمران خان صاحب کی حکمت عملی نے انہیں ڈبل مائنڈڈ کر دیا ہے کہ اب ہم کریں تو آخر کیا کریں۔ سر دست ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں خلق خدا کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔